अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मज़हर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मज़हर के रिएक्शन। आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं बिस्मिल्लाह के फ़ायदे और सूरह तौबा के राज देखेंगे हम इस वीडियो के अंदर। जैसा कि मुसलमानों को हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ने का हुक्म दिया गया है। जब भी कोई मुसलमान काम करे बिस्मिल्लाह पढ़े। और इस वीडियो के अंदर हम ये भी देखेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक की 114 सूरतें हैं, बाकी तमाम सूरतों के अंदर अल्लाह ताला ने बिस्मिल्लाह रखी, लेकिन सूरह तौबा में बिस्मिल्लाह क्यों नहीं है जानेंगे हम इस वीडियो के अंदर। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया। कोई काम शुरू करने से पहले हमें बिस्मिल्लाह पढ़ने का हुक्म मिला है, जिसका मतलब है कि शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा रहमान और रहीम है। कुरान पाक में हर सूरत का आगाज बिस्मिल्लाह से होता है, लेकिन सूरह तौबा वो वाहिद सूरत है जिसके आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं। कुरान के किसी भी हिस्से की तिलावत करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना लाजिम है, क्योंकि बिस्मिल्लाह के बगैर कोई सूरत या कोई आयत पढ़ने से एक इंसान उस बड़ी फजीलत से महरूम हो जाता है जो कुरान की उन आयत की तिलावत करने से उसको हासिल होती है। लेकिन सूरह तौबा को बिस्मिल्लाह के बगैर तिलावत करने के पीछे कौन सा बड़ा राज है, इस वीडियो में हम इस राज को जानने की कोशिश करेंगे। सूरह तौबा कुरान मजीद की 9वीं सूरत है जो 129 आयत और 16 रुकू पर मुश्तमिल है। कुरान की बाकी सूरतों की तरह सूरह तौबा में भी ऐसे गहरे राज मौजूद हैं जिन्हें अगर एक इंसान ने जान लिया तो यकीनन उसने कामयाबी हासिल कर ली। लेकिन सूरह तौबा और कुरान की बाकी तमाम सूरतों में एक वाज़ेह फ़र्क ये है कि इसके आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं है। ये सूरत दो नामों से मशहूर है, एक अत-तौबा और दूसरा अल-बरा। तौबा इस लिहाज से कि इसमें एक जगह बाज़ अहले ईमान के कसूरों की मुआफ़ी का जिक्र है, और बरात इस लिहाज से कि इसके आगाज में मुशरिकीन से बरी ज़िम्मा होने का ऐलान है। तौबा का मतलब गुनाहों की तारीकियों से खुद को रोशनी की तरफ लाना है, वो रोशनी जिसमें अल्लाह का खास इनाम एक इंसान के लिए मौजूद होता है, और जिसको तौबा करने की ताकत मिले तो असल में वही शख्स कामयाब होता है, बशर्ते कि वो अपनी तौबा पर मरते दम तक कायम रहे। नफ्स के खिलाफ जंग करने को अल्लाह के रसूल ने सबसे बड़ा जहाद करार दिया है, क्योंकि नफ्स के खिलाफ कोशिश दुनिया में सबसे मुश्किल काम होता है, और जो नफ्स को काबू करने में कामयाब रहा तो फिर उसे दुनिया की कोई ताकत अल्लाह के अहकामों की तकमील से नहीं रोक सकती। जो लोग गुनाह के बाद निदामत महसूस करते हैं और उस गुनाह के बाद वो इस तरह बेचैन होने लगते हैं जैसे कि ये पूरी दुनिया उन पर तंग हो गई है, तो तब वो अल्लाह से जब अपनी गुनाह की मुआफ़ी तलब करता है तो अल्लाह उसकी तौबा कबूल करता है। इस हालत को सूरह तौबा में निहायत खूबसूरती से बयान किया गया है, जिसकी एक आयत में उन 3 अफराद का जिक्र है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वे तबूक में शदीद गर्मी और कठिन सफ़र की वजह से शरीक नहीं हुए थे। फिर जब उस ग़ज़वा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए तो वो 3 अफराद आपके पास मुआफ़ी मांगने पहुँचे, तो आपने उनसे बात करने से इनकार कर दिया, यहाँ तक कि उनके ख़ानदान वालों ने भी उनके साथ बोल चाल बंद कर दी। फिर सूरह तौबा की आयत 118 में अल्लाह का इरशाद हुआ, और उन तीनों पर भी जिनका मामला मुलतवी किया गया, यहाँ तक कि जब उन पर ज़मीन बावजूद कुशादा होने के तंग हो गई और उनकी जानें भी उन पर तंग हो गईं, और उन्होंने समझ लिया कि अल्लाह से कोई पनाह नहीं, सो उसी की तरफ आने के फिर भी अपनी रहमत से उन पर मुतवज्जा हुआ ताकि वो तौबा करें। बेशक अल्लाह तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। ये कुरान की वाहिद सूरत है जिसके आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं है, और इसके बारे में मुफस्सिरीन की कई राय हैं, जिनमें एक ये भी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारका ये थी कि जब भी कोई आयत नाजिल होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को बुलाकर उस आयत को जिस जगह जिस सूरत में लिखना होता था बतलाकर उस आयत को लिखवा लेते।
لیکن یہ آیتیں جنہیں سورہ توبہ کے نام سے جانا جاتا ہے، ان کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ ارشاد نہیں فرمایا کہ انہیں کس صورت میں کس جگہ پر لکھنا ہے، اس لیے ایسا سمجھا جا سکتا تھا کہ یہ بھی ایک مستقل صورت ہوگی۔ تاہم سورہ انفال کی آخری اور سورہ توبہ کی ابتدائی آیات کے مضامین میں مناسبت پائی جاتی ہے۔ دونوں صورتوں میں مناسبت کی وجہ سے سورہ توبہ کو سورہ انفال کے بعد رکھا گیا۔ دوسری طرف جب ایک صورت کو دوسری صورت سے علیحدہ کرنا ہوتا تو بیچ میں بسم اللہ لکھی جاتی تھی تاکہ یہ معلوم ہو کہ دونوں صورتیں الگ الگ ہیں، لیکن سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ لکھوائی نہیں گئی تاکہ پہلی والی صورت کے ساتھ اس کا تعلق ہونا سمجھ میں آئے، اور چونکہ یہ بات واضح نہیں تھی کہ سورہ توبہ الگ صورت ہے یا سورہ انفال ہی کا جز ہے، اس لیے دونوں پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کو جمع کیا تو اس صورت کے شروع میں بسم اللہ نہیں لکھی گئی اور اگلی صورت سے اس کو الگ بتایا گیا تاکہ دونوں صورتوں کو ایک ہی نہ سمجھ لیا جائے۔ اس کے علاوہ سورہ توبہ کا موضوع اللہ تعالیٰ کا عرب کے مشرکین اور یہود و نصارہ پر عذاب ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوم پر یہ عذاب آسمانی آفت کی بجائے اہل اسلام کی تلوار کے ذریعے نافذ کیا گیا، اور اس کی تفصیلی ہدایت سورہ توبہ میں دی گئی۔ اس صورت میں یہ حکم دیا گیا ہے کہ مشرکین عرب اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کو قبول نہ کریں تو ان کی سزا موت ہے۔ سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ کے ذکر نہ ہونے کی اصل وجہ بھی یہی ہے کہ سورہ توبہ میں قہر و جلال اور منافقین پر غیظ و غضب اور ان سے بیزاری کا ذکر ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم میں رحمت کا بیان ہے، اور رحمت کے ساتھ فوراً زحمت کا ذکر مناسب نہیں۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ اس سورت کے شروع میں بسم اللہ نہیں لکھی گئی، تو اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اس کے ساتھ بسم اللہ لے کر نازل نہیں ہوئے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی بسم اللہ لکھنے سے منع فرمایا تھا۔ دوسری طرف کچھ علماء یہ مثال دیتے ہیں کہ اگر کوئی چور بازار میں آپ سے پرس چرا کر بھاگ جاتا ہے تو جب آپ اس کو پکڑیں گے تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بلکہ آپ ڈائریکٹ چور سے کہیں گے کہ تم نے میرا پرس چرایا ہے، میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ سورہ توبہ کے ابتدا میں بسم اللہ نہیں، کیونکہ اللہ ڈائریکٹ کافروں سے مخاطب ہو کر غصے میں وہ وقت یاد دلاتا ہے جب کافروں نے جنگ بندی کا معاہدہ توڑا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کے سورہ توبہ میں بسم اللہ نہیں۔ علماء کرام نے سورہ توبہ کی انتہائی فضیلت بیان کی ہے۔ جو کوئی سورہ توبہ کی تلاوت کرے گا تو وہ ظالم کے ظلم سے محفوظ رہے گا، اور اس سورت کی تلاوت سے ایک انسان کے وہ کام اللہ پورا کرتا ہے جو کام بظاہر اس انسان کو ناممکن لگتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ قرآن کی تلاوت کو اپنے روزمرہ کا معمول بنائیں اور اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعائیں کرتے رہیں، بے شک وہ معاف کرنے والا رحیم ذات ہے۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بار درود شریف پڑھنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ جیسا کہ دوستو آپ نے اس ویڈیو کے اندر سنا کہ اللہ رب العزت نے کتنے سارے راز اس سورہ توبہ میں رکھ دیے، اور بسم اللہ کی فضیلت دیکھو کتنی ہے۔ دوستو آج کل ہم ایک نام کے ہی مسلمان ہیں، میں اپنی بھی بات کر رہا ہوں کہ آج کل ہم ایک نام کے ہی مسلمان ہیں۔ ہم نماز نہیں پڑھتے، قرآن نہیں پڑھتے، اور مغربی ممالک کی جو صورتحال ہے اس کو ہم نے اپنایا ہوا ہے۔ تو دوستو نماز، قرآن، روزہ رکھنا ہی یہ کافی نہیں ہے، اس کے علاوہ بھی بہت ساری عبادات ہیں جو ہم کو کرنی چاہیے۔ بڑوں کی عزت، چھوٹوں سے شفقت، یتیموں کا حق، حقوق العباد، نماز، روزہ، قرآن، نیکی کی دعوت دینا، راستے سے پتھر ہٹا دینا، ماں باپ کو فرما بردار، اور بہت سے نیک اعمال ہیں جو ہم کو کرنا چاہیے۔ اور یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد تو اب ہم قرآن پاک پڑھنا نہیں چھوڑیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ مقدس کتاب ہے، اللہ رب العزت نے
کتنے راز رکھے اس سورہ کے اندر. ایک صورت کے اندر ابھی کتنی صورتیں ہیں جس کے اندر اللہ رب العزت نے بہت سے راز رکھے جن کو پڑھنے کی فضیلت کتنی ہے. سورہ یاسین، سورہ رحمان، رات کے وقت سورۃ ملک اور سورہ واقعہ، ان کی اللہ رب العزت نے کتنی فضیلتیں رکھی ہیں. ان کو پڑھنا کتنا بے حد ثواب ہوتا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد کوئی سورہ توبہ کو چھوڑے گا، قرآن پاک پڑھنا چھوڑے گا، نماز قرآن پڑھنا چھوڑے گا. یہ تو ایک سورہ توبہ کی طاقت ہے. اگر کوئی مسلمان چاہتا ہے کہ میں اللہ رب العزت سے بات کروں تو قرآن پاک پڑھے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ مجھ سے بات کرے تو آپ نماز پڑھیں. تو یہی اللہ تعالیٰ کے راز ہیں. تو میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک ہدایت دے، قرآن پاک پڑھنے کی توفیق دے، نماز پڑھنے کی توفیق دے، آمین. سو دوستو، یہ ویڈیو دیکھ کر آپ کو کیسا لگا کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. شکریہ.